السلام علیکم۔ کھانسی اور حلق کی بیماریوں کا علاج۔ نمبر 1، خالص شہد کھانسی کا بہترین علاج، گلے کی خرابیوں کی دوا اور جراثیم کے خلاف جسم کو قوت مدافعت مہیا کرتا ہے۔ نمبر 2، کھانسی اور کالی کھانسی کے مریض دن میں کئی بار شہد چاٹیں۔ نمبر 3، شہد، ادرک کالی کھانسی کا علاج ہیں۔ خشک ادرک سونٹھ پیس کر اسے شہد پر چھڑک کر اس مرکب کو روزانہ 7 دن تک صبح و شام چاٹیں۔ یہ ہر قسم کی کھانسی کے لیے مفید ہے۔ نمبر 4، میٹھے انار کا جوس نکال کر اسے پکائیں، جب وہ گاڑھا ہو جائے تو مریض کو بار بار چٹائیں۔ یونانی طب کا ایک مرکب جوارش انارین کے نام سے ملتا ہے، اس میں شہد ملا کر بار بار چٹانا بھی مفید ہے۔ نمبر 5، کیلے کے درخت کا پتا سکھا کر توے پر رکھ کر جلائیں، پھر اس راکھ کو شہد میں ملا کر کھانسی کے مریض کو بار بار چٹائیں۔